بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دین فطرت چینل میں خوش آمدید. آج کا ہمارا سوال ہے کہ روزہ کس عمر میں فرض ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے روزہ بالغ پر فرض ہوتا ہے اگر 15 سال کی عمر سے پہلے ہی بلوغت کی علامات مثلا احتلام، حیض یا حمل وغیرہ میں سے کوئی علامت ظاہر ہو جائے تو اسی وقت سے روزہ فرض ہو جائے گا. لیکن اگر کوئی علامت ظاہر نہ ہو تو لڑکا اور لڑکی دونوں قمری حساب سے، قمری حساب سے مراد اسلامی سال کے حساب سے، 15 سال کی عمر پوری ہونے پر بالغ سمجھے جائیں گے، اور جس دن 16واں سال شروع ہوگا اس دن سے ان پر نماز، روزہ وغیرہ فرض ہوگا. ریفرنس کے لیے ڈسکرپشن میں موجود لنک کا وزٹ کریں. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.